بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين دل کی بیماریوں کے تذکرے کا جو سلسلہ جاری ہے اسی سلسلے کی ایک اور کڑی لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں. ہم نے اپنی پچھلی مجلس میں انسانی زندگی کے ایک ایسی صفت کا یا انسان کی ایک ایسی خامی اور کمزوری کا تذکرہ شروع کیا تھا جس کا تعلق انسان کے دل سے ہے, انسان کے اپنے معاملات سے ہے اور انسان کے اپنے طرز زندگی سے ہے. تکبر دل کو لاحق ہونے والی ایک بیماری, ہم نے اس کا تذکرہ شروع کیا تھا. گزشتہ مجلس میں ہم لوگوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں, امام بخاری نے جسے الادب المفرد میں روایت کیا اور دیگر اہل علم نے اپنی حدیث کی کتابوں میں جسے اپنی صحیح سند سے نقل کیا ہے, ہم نے یہ بات آپ کے سامنے نقل کی کہ پیارے نبی نے فرمایا کہ الکبر بطر الحق و غمط الناس, کہ تکبر حق کا انکار کرنا اور لوگوں کو حقیر سمجھنے کا نام. الکبر بطر الحق, تکبر حق کا انکار کرنا ہے اور لوگوں کو حقیر سمجھنا ہے. پچھلے ایپیسوڈ میں ہم لوگوں نے ان میں سے جو پہلی بات ہے حق بات کا انکار کرنا, یہ تکبر کیسے ہے, اس کا معنی کیا ہے, حق بات کے انکار میں متکبرانہ مزاج کیا ہے, اس پر ہم نے کافی تفصیل سے آپ کے سامنے گفتگو کی. آج ہم لوگ بات کرتے ہیں تکبر کے دوسرے میدان یا تکبر کے دوسرے باب کی, جسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غمط الناس کہا ہے. غمط الناس کا معنی ہوتا ہے احتقار الناس, لوگوں کو حقیر سمجھنا. یعنی آدمی اپنے آپ کو نہ صرف یہ کہ بڑا سمجھتا ہے, خود کو بڑا سمجھنے کا ایک مطلب اس کے نزدیک یہ بھی ہے کہ میرے علاوہ سب حقیر ہیں, سب کی تحقیر کرنا, سب کو جو ہے ذلیل کرنا یا سب کو حقارت کی نظر سے دیکھنا, یہ سمجھنا کہ دوسروں کی کوئی حیثیت نہیں, دوسروں کا کوئی مقام نہیں, دوسروں کا کوئی وزن نہیں ہے, دوسروں کا کوئی درجہ نہیں ہے, یہ اصل میں تکبر کا دوسرا میدان ہے. اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ لوگوں کے جو درجات متعین کیے, اونچ نیچ متعین کیے ہیں, یہ اللہ تعالی نے اس لیے متعین کی ہے کہ تمہاری آزمائش ہو سکے. وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً, ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے فتنہ بنایا ہے. یہ اونچ نیچ اس لیے ہے کہ آدمی اونچا ہو کر بھی نچلے لوگوں کے برابر رہے یا نچلے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے میں برابر رہے, یا نچلے جو لوگ ہیں وہ نچلے ہو کر بھی اونچے لوگوں سے متعلق کسی غلط جذبے کو اپنے دل و دماغ میں جگہ نہ دیں. طرفین ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہیں, لیکن اگر کوئی آدمی اسے آزمائش نہ سمجھ کر خود کی بڑائی تصور کرے, میرا کمال ہے, میں مالدار ہوں, میں نے محنت سے کمایا ہے, میں عہدے اور منصب والا ہوں, میں نے محنت سے یہ مقام بنایا ہے, میرا نام ہے, میری شہرت ہے, میری پہچان ہے, میرے پاس فلاں اور فلاں صلاحیت ہے, میرے پاس فلاں اور فلاں خوبی ہے, اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو, اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے انعامات کو خود کی بڑائی کا ذریعہ تصور کرنے لگے, اور ساتھ میں سامنے والے وہ لوگ جن کے پاس ان میں سے کوئی چیز نہ ہو ان کو حقیر اور کمتر سمجھ کر ان کو ذلیل کرنا اپنے لیے جائز تصور کرنے لگے, یہ تکبر کا دوسرا میدان ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مزاج کو اپنانے سے روکتے ہوئے صحابہ کو تربیت دی, صحابہ کو تعلیم دی. آپ نے فرمایا
بِحَسْبِ امْرِئٍ مِّنَ الشَّرِّ أَن يَحْقِرَ أَخَاهُ الْمُسْلِمِ. ایک آدمی کے برا ہونے کے لیے کہ وہ آدمی برا ہے, اللہ کی نظر میں برا ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں برا ہے, سماج کی نظر میں برا ہے, ایک آدمی کے برا ہونے کے لیے اس کے اندر اس خامی کا, اس کمزوری کا پایا جانا کافی ہے کہ وہ اپنے دوسرے مسلمان بھائی کو حقیر اور کمتر سمجھے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو نعمتیں دی ہیں رب کی شکر گزاری کے لیے. اللہ نے نعمتیں اس لیے نہیں دیں کہ آپ دوسروں کے مقابلے میں اپنے آپ کو متکبر ظاہر کریں, اپنے متکبرانہ انداز کا اظہار کریں, اس لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ سب کچھ نہیں دیا. رب کی نعمتیں شکر کا تقاضا کرتی ہیں, تکبر کا نہیں. اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں اس لیے ہیں کہ ان نعمتوں کو استعمال کر کے اللہ تعالیٰ کے مقرب بندے بنو, نہ اس لیے کہ ان نعمتوں کے حصول کے بعد, ان نعمتوں کے ہونے کے احساس میں ڈوب جاؤ اور اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنے لگ جاؤ. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ انتہائی خطرناک قسم کا مرض ہے جو کسی انسان کو لگ سکتا ہے. اب آپ کے سامنے میں یہ بات واضح کرنا چاہوں گا کہ یہ جو میدان ہے دوسروں کو حقیر سمجھنے یا دوسروں کو حقیر گرداننے کا, جو میدان ہے یہ میدان انتہائی خطرناک میدان ہے, اور اکثر و بیشتر یہ انسان کے دل میں بڑی آہستہ سے داخل ہوتا ہے. یہ مرض انسان کے دل کو ایسے لگتا ہے کہ آدمی کو پتہ بھی نہیں چلتا. ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ نے تکبر کے تین درجات ذکر کیے ہیں. میں یہ بات آپ کے سامنے ان تین درجات کو ذکر کرنے سے پہلے ہی واضح کر دوں کہ تکبر بسا اوقات صرف دل کی بیماری بن کر رہتا ہے, وہ دل میں رہتا ہے, اور بسا اوقات دل کے ساتھ ساتھ یہ انسان کے ظاہر سے بھی جڑ جاتا ہے. وہ ظاہر سے جڑنے کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ وہ دل کی بیماری نہیں رہی, نہیں, وہ دل کی بیماری اب بھی ہے, لیکن یہ بیماری اپنی حد سے آگے بڑھ کے دل تک محدود نہ رہ کر سارے ظاہر کو متاثر کر رہی ہے. یہ آدمی کو سمجھنا چاہیے. ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ تکبر کے تین درجے. پہلا درجہ یہ کہ تکبر آدمی کے دل میں ہو. آدمی اپنے آپ کو بڑا محسوس کرتا ہے. بڑا کیسے محسوس کرتا ہے؟ ایسے بڑا محسوس کرتا ہے کہ دوسروں کو اپنی نظر میں حقیر سمجھتا ہے, لیکن کبھی اس کا اظہار نہیں کرتا, نہ زبان سے, نہ اپنے طرز زندگی سے, اپنے معاملات سے اس کا اظہار نہیں کرتا, لیکن اپنے آپ میں اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے. اور بڑا سمجھنا, جیسے ہم نے کہا کہ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کی نظر میں بڑا سمجھے, یہ غلط نہیں, لیکن بڑا سمجھنے کا مطلب اس کے نزدیک یہ ہے کہ دوسرے حقیر ہیں, دوسرے کمتر ہیں, دوسرے ذلیل ہیں, بیکار ہیں, بے وزن ہیں, بے قیمت ہیں, بے وقعت ہیں. یہ مزاج کبھی انسان کے دل میں پیدا ہوتا ہے. ابن قدامہ نے بڑی پیاری مثال دی, کہا کہ آدمی کو یہ سوچ کر مطمئن نہیں ہونا چاہیے کہ میں نے تو کبھی کسی کے کو حقیر نہیں کہا اپنی زبان سے, میں نے تو کسی کے مقابلے میں جا کر اس کا اظہار نہیں کیا, نہ زبان حال سے, نہ زبان قال سے, میں نے کسی بھی حیثیت سے اس کا اظہار نہیں کیا. اس لیے آدمی مطمئن رہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ وہ ایک مثال دے کر کہتے ہیں, اس لیے کہ یہ تکبر جو دل ہی میں ہے, جس کا اظہار زبان حال یا زبان قال سے نہیں ہو رہا ہے, اس کی مثال ایک ایسے درخت کی ہے جس کی ٹہنیاں کاٹی گئیں. ابھی جڑیں مضبوط ہیں, ابھی تنا اپنی جگہ پہ کھڑا ہے, درخت صحیح سالم ہے ابھی اپنے اندر. اب اگر ایک مرتبہ آپ نے ڈالیاں کاٹ دی ہیں تو کیا درخت سے پھر ڈالیاں نہیں پھوٹ کر نکلیں گی؟ کیا درخت پھر اپنی ڈالیاں نہیں نکالے گا؟ پھر سے یہ ڈالیاں باہر نہیں نکلیں گی؟ آج اگر آدمی اس لیے مطمئن ہے کہ یہ تکبر صرف میرے دل کے اندر ہے, میں نے زبان حال و قال سے کبھی اس کا اظہار نہیں کیا, تو یہ مطمئن ہونا خود کو دھوکے میں رکھنے والی بات ہے. کہا یہ پہلا درجہ ہے کہ آدمی دل ہی دل میں متکبر رہے. دوسرا درجہ کیا ہے؟ کہا زبان حال سے اس کا اظہار کرے, اپنے افعال سے, اپنی حرکات و سکنات سے اس کا اظہار کرے. وہ کیسے اظہار ہوتا ہے؟ کہا اس کا اظہار ایسے ہوتا ہے کہ وہ اپنے جیسے لوگوں کے ساتھ بیٹھنے میں اپنی کسر شان سمجھے. وہ ہے انہی جیسا, یہ بھی عالم, وہ بھی عالم, یہ بھی دولت مند, وہ بھی دولت مند, یہ بھی عہدے والا, وہ بھی عہدے والا, یہ بھی اپنی ایک پہچان رکھنے والا مشہور آدمی, وہ بھی پہچان رکھنے والا مشہور آدمی, اپنے جیسے لوگوں کے ساتھ بیٹھنے میں وہ اپنی کسر شان سمجھے. کہا یہ تکبر زبان حال سے ظاہر ہو رہا ہے, افعال سے ظاہر ہو رہا ہے. ایک دوسری مثال یہ بھی دی, کہا کہ آدمی اگر اس کے شایان شان نام نہ لیا جائے القاب کے ساتھ,
اس کے اپنے سابقہ لاحقہ جو کلمات اس کے ساتھ جڑے رہتے ہیں وہ سب نہ لگائے جائیں تو آدمی ناراض ہو جائے، آدمی اٹھ کر چلا جائے، آدمی جو ہے اپنی صورت پر خفگی کے آثار، یا یوں کہیے کہ شرمندگی کے آثار کا اظہار کرے، یا غصے کے آثار کا اظہار کرے، یعنی یہ ظاہر کرے کہ وہ کہیں نہ کہیں محسوس کرتا ہے کہ اس کی شان گھٹا دی گئی، اس کے ساتھ شایان شان سلوک نہیں کیا گیا. طرز عمل کوئی بھی ہو، طرز عمل کوئی بھی ہو، جس طرز عمل کی ترجمانی یہ ہو کہ آدمی اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہا ہے اور سمجھ رہا ہے کہ میرے شایان شان یہاں معاملہ نہیں ہو پائے گا، یا میں اس معاملے کو اپنی شان کے خلاف سمجھتا ہوں، یہ طرز عمل اختیار کرتا ہے، تو پھر تکبر کی یہ بیماری دل کے ساتھ ساتھ انسان کے ظاہر تک متعدی ہو چکی، آگے بڑھ چکی ہے. دل کے ساتھ اس نے انسان کے ظاہر کو بھی متاثر کر لیا ہے. اب انسان کا ظاہر بھی زبان قال سے نہیں لیکن زبان حال سے تکبر کا اظہار کر رہا ہے. اور ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ تکبر کا تیسرا درجہ یہ ہے کہ جو دل میں تھا، جو زبان حال تک آیا، وہ زبان قال تک بھی آ جائے. اور زبان قال تک کیسے آتا ہے؟ ایسے بڑے بڑے دعوے کرے کہ جن دعووں کا مطلب ہی یہ ہے کہ میں ترم خواہ ہوں، میرے مقابلے میں کوئی کچھ نہیں، میں فلاں ہوں، میرے مقابلے میں کسی کی کوئی حیثیت نہیں، میرا خاندان وہ ہے، میری شان یہ ہے، میری شوکت یہ ہے، حالانکہ اس جیسے یہاں دسیوں موجود ہیں، لیکن آدمی اپنے علاوہ کسی کو کچھ نہ سمجھے. کوئی اپنے علم کے ڈنکا بجانا اپنی اس کی تشہیر کرنے کو پسند کرے، کوئی اپنے مال و دولت اپنی سخاوت کے تذکرے کو پسند کرے، کوئی آدمی اپنی شان اپنے خاندانی حسب و نصب اور اپنے خاندان کے جو کارنامے ان پر اتنا فخر کرے کہ اس فخر میں سامنے والوں کی توہین تذلیل اور ان کی تحقیر مقصود ہو، تو پھر یہ تکبر ہے، یہ تکبر ہے، اور یہ تیسرے درجے کا تکبر ہے. علامہ ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ تکبر کا یہ جو درجہ ہے یہ حسب و نصب پر فخر کی شکل میں سب سے زیادہ ظاہر ہوتا نظر آتا ہے. ناظرین کرام اور خواتین اسلام، یہ تین درجات ہیں جو ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیے. ان تینوں درجات میں قدر مشترک یہ ہے کہ یہ دل کو لگنے والی ایسی بیماری ہے کہ جب انسان کو یہ لگتی ہے وہ دوسروں کو حقیر سمجھتا ہے، اور جب وہ دوسروں کو حقیر سمجھتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ میں، یہ اس آدمی کے برا ہونے کے لیے کافی ہے، یہ اس آدمی کے برا ہونے کی دلیل ہے، مزید کسی اور دلیل کی ضرورت نہیں یہ کہنے کے لیے کہ یہ آدمی برا ہے، متکبر انسان برا انسان ہے، رب کا ناپسندیدہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک ناپسندیدہ، شریعت اسلامیہ کی نظر میں ناپسندیدہ. اور سچائی یہ ہے کہ سماج بھی ایسے آدمی کو پسند نہیں کرتا جس آدمی کے اندر مزاج متکبرانہ ہو، سوچ متکبرانہ ہو، انداز متکبرانہ ہو، الفاظ متکبرانہ ہو، لوگوں کے ساتھ سلوک متکبرانہ ہو. ایسے لوگ سب سے پہلے اپنے آپ کو بڑے بنانے کے بجائے اپنے آپ کو لوگوں کی نظر میں چھوٹا کر لیتے ہیں. سبحان اللہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کیسی سنت ہے، من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو آدمی اللہ تعالیٰ کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اونچا اٹھاتے ہیں، لیکن اس کے مقابلے میں جو آدمی متکبر ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نظروں سے گرا دیتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ دنیا والوں کی نظروں سے اسے گرا دیتے ہیں. اس آدمی کی کوئی حیثیت نہیں رہ جاتی، اس آدمی کا کوئی وزن نہیں رہ جاتا اللہ تعالیٰ کی نظر میں اور سماج کی نظر میں. ناظرین کرام، یہ ہے تکبر کا دوسرا میدان، اور وہ ہے غمط الناس، لوگوں کو حقیر سمجھنا، لوگوں کو ذلیل سمجھنا. حق کا انکار کرنا یہ بھی دل کی بیماری ہے، لوگوں کو حقیر سمجھنا یہ بھی دل کی بیماری ہے. اس بیماری سے بھی بچنا ہے، اس بیماری سے بھی بچنا ہے. دونوں بیماریوں سے جو آدمی بچے گا وہ آدمی حقیقی معنوں میں اس بیماری سے نجات پائے گا. ورنہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی لوگوں کو تو حقیر نہیں سمجھتا لیکن حق کو قبول کرنے کے معاملے میں متکبر ہے. کوئی آدمی ایسا ہوتا ہے کہ حق کو قبول کرنے میں وہ متکبر نہیں لیکن لوگوں کے ساتھ سلوک اور معاملہ کرنے میں متکبر ہے. اور اللہ حفاظت فرمائے اگر کوئی ایسا بھی انسان ہو، ایسا بھی بدقسمت ہو کہ دونوں قسم کے تکبر کو اپنے اندر لیے چلتا ہے، تو اس کو کہتے ہیں کریلا نیم چڑھا. اس سے زیادہ تکبر کا مقام کیا ہو سکتا ہے کہ حق کے مقابلے میں بھی متکبر ہے اور لوگوں کے ساتھ سلوک کرنے میں بھی متکبر ہے. اس سے زیادہ بڑا تباہی کا دروازہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ اب ذرا ہم آگے بڑھ کر دیکھتے ہیں کہ یہ جو متکبرانہ انداز ہے، لوگوں کو حقیر سمجھنے والا، اس متکبرانہ انداز اور مزاج کو یا اس کے ساتھ ساتھ
پہلی قسم کا تکبر ہے. ان دونوں سے متعلق مذمت کے وہ کون سے پہلو ہیں جو قرآن و سنت کے اندر آئے تاکہ ہمیں اندازہ ہو کہ یہ اللہ کی نظر میں, شریعت اسلامیہ کی نظر میں کتنی خطرناک بیماری ہے, اس کا ہم اور آپ کو اندازہ ہو سکے. اس سلسلے میں سب سے پہلی بات جو آپ دیکھیں گے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا انہ لا یحب المستکبرین. اللہ تعالی نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی تکبر کرنے والے لوگوں کو پسند نہیں فرماتے ہیں. سبحان اللہ, اللہ تبارک و تعالی کی پسند کے دائرے سے نکل جانے والا انسان بڑا محروم انسان. اور جب اللہ تبارک و تعالی کسی انسان سے محبت نہ کریں تو خود بخود اس کائنات کی تمام مخلوقات اس آدمی سے محبت نہیں کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے یہ نظام, یہ سسٹم بیان فرمایا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالی کسی بندے سے محبت کرتے ہیں, جب اللہ تعالی کسی بندے سے محبت کرتے ہیں, جبرائیل علیہ السلام سے کہتے ہیں کہ اے جبرائیل انی احب فلانا, میں اپنے فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں, فاحبہ, لہذا تم بھی اس سے محبت کرو. حضرت جبرائیل علیہ السلام اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام آسمان کے فرشتوں سے کہتے ہیں کہ اے آسمان والو, یہ وہ بندہ ہے جس سے اللہ محبت کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے کہنے پر میں بھی محبت کرتا ہوں, لہذا تم بھی اس سے محبت کرو. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ پھر سارے آسمان والے, آسمان کے سارے فرشتے اس بندے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب آسمان والے سارے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں تب پھر یوضع له القبول فی الارض, اللہ تعالیٰ زمین میں اس کے لیے قبولیت عام عطا فرما دیتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ بھی ہوا کہ اگر کوئی آدمی تکبر کر کے اس آیت کا مصداق بنتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتے, تو اس کا مطلب یہ ہوا وہ آسمان والوں کے نزدیک بھی مبغوض اور ناپسندیدہ ہو جائے گا, وہ زمین والوں کے درمیان بھی مبغوض اور ناپسندیدہ ہو جائے گا. لوگ ہو سکتا ہے منہ پر آپ کی عزت کرے لیکن پیٹھ پیچھے آپ کی برائی کریں گے. لوگ ہو سکتا ہے سامنے آپ کا تذکرہ اچھے الفاظ میں کریں لیکن پیٹھ پیچھے آپ کی برائی ہی کریں گے. اگر آپ متکبر ہیں, متکبرانہ مزاج ہے, تو پھر اس روئے زمین والے شاید دو رخاپن آپ کے ساتھ دکھائیں کہ سامنے تو تذکرہ اچھا کریں پیچھے برائی کریں, لیکن آسمان والے تو آپ کو سراسر برا ہی برا کہیں گے, برا سمجھیں گے اور برا ہی سمجھ کر آپ کے ساتھ معاملہ کریں گے. یہ سب سے پہلا حوالہ ہے جو مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے کہ جو متکبر ہوتا ہے وہ رب کا محبوب نہیں ہوتا, وہ نبی کا چہیتا نہیں ہوتا, وہ آسمان والوں کا پسندیدہ نہیں ہوتا, وہ زمین والوں میں مقبول نہیں ہوتا. یہ سب سے پہلی بات ہے جو تکبر کرنے والے سے متعلق اسلامی شریعت میں مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے متکبروں سے متعلق ایک دوسری بات بیان فرمائی ہے اور وہ بات یہ ہے, اللہ تعالی نے فرمایا الیس فی جہنم مثوا للمتکبرین, کیا جہنم میں متکبروں کا ٹھکانہ نہیں ہے, کیا جہنم میں متکبروں کے لیے ٹھکانہ نہیں ہے؟ یہ سوال اللہ تعالیٰ کی طرف سے سوال نہیں ہے, یہ دراصل خبر ہے کہ متکبروں کا ٹھکانہ جہنم ہی میں ہونے والا ہے. متکبر کا مقام جہنم ہی ہے, اللہ تعالیٰ اسے جہنم ہی میں جلانے والے ہیں, متکبروں کا انجام جہنم ہی ہے. گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ جس کے دل میں رائی کے دانے برابر بھی تکبر ہوگا ایسے بندے کو اللہ تعالیٰ جنت میں نہیں بھیجیں گے, اسے جہنم میں جلائیں گے. وہی بات اس آیت میں اللہ نے کہی, بیان فرمائی کا کہ جہنم ہی ان متکبروں کا ٹھکانہ ہے. یہ بڑی سخت وعید ہے, یہ بڑی سخت وعید ہے ان متکبروں کے لیے جو متکبرانہ طرز عمل اختیار کرتے ہیں, متکبرانہ زندگی گزار کر اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. تکبر کے نقصانات کے سلسلے میں اگر آپ قرآن مجید پڑھ کر دیکھیں اور اس کی مذمت کے سلسلے میں قرآن مجید پڑھ کر دیکھیں, آپ کو یہ بات بھی سمجھ میں آئے گی, معلوم ہوگی, پتہ چلے گا کہ ابلیس کو اسی تکبر نے برباد کیا ہے. ابلیس کو ابلیس بنانے والی چیز یہی تکبر ہے. اسی تکبر نے دراصل ابلیس کو ابلیس بنایا. اللہ تبارک و تعالی نے جب اسے سجدہ کرنے کا حکم دیا تو اس نے کیا کہا, اس نے کیا کہا, خلقتنی من نار و خلقتہ من طین, تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا, اس کو مٹی سے پیدا کیا, آدم کو مٹی سے پیدا کیا, اور پھر مجھے اس کے سامنے سجدہ کرنے کا حکم دے رہا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے تکبر کرنے والا انداز,
متکبرانہ انداز تھا شیطان کا, ابلیس کا, کہ جس متکبرانہ انداز کی وجہ سے ابا واستکبر, اس نے انکار کیا اور تکبر کیا, وکان من الکافرین, اور وہ کافروں میں سے ہوا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آدمی کے مزاج پر تکبر مسلط ہو جائے تو پتہ نہیں اپنے نفس کو بڑا سمجھنے والا یہ انسان خود کو بڑا رکھنے کے چکر میں کب کفر کے دروازے کو کھول بیٹھے, کب کفر میں داخل ہو جائے اس کا اندازہ نہیں, جیسے ابلیس نے تکبر کر کے اپنے آپ کو کافروں میں شامل کر لیا. قرآن مجید کے اندر بیان کردہ یہ واقعہ میرے اور آپ کے لیے بڑا عبرت کا سامان اپنے اندر رکھتا ہے کہ ایک آدمی کا تکبر, ایک شخص کا تکبر اسے کس انجام سے دوچار کر سکتا ہے. قرآنی آیات کے بعد اگر ہم حدیثوں میں دیکھنا چاہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو دیکھنا چاہیں, تو احادیث میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متکبروں کا بڑا خطرناک انجام بیان فرمایا. صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ ایک دن جنت اور جہنم کی آپس میں بحث ہوئی, تو جنت اور جہنم نے آپس میں یہ کہا, جنت نے یہ کہا کہ میرے اندر ضعفاء اور مساکین داخل ہوں گے, جو کمزور سمجھے جاتے تھے, جو مسکین تصور کیے جاتے تھے, وہ لوگ میرے اندر آئیں گے. تو جہنم نے یہ کہا کہ میرے اندر الجبارون المتکبرون, جو دنیا میں اکڑ کر چلا کرتے تھے, جو ظالم بنے پھرتے تھے اور تکبر کر کے زندگی گزارتے تھے, متکبرانہ زندگی گزارتے تھے, ایسے ظالم جابر اور ایسے متکبر لوگ میرا ایندھن بنیں گے. سبحان اللہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں کی بات پر کہا کہ انت رحمتی, جنت سے کہا کہ تو میری رحمت ہے, میں تیرے ذریعے جس پہ چاہے رحم کروں, اور جہنم کو کہا کہ انت عذابی, تو میرا عذاب ہے, میں جسے عذاب دینا چاہوں گا تیرے اندر داخل کروں گا. اس کا سیدھا مطلب یہ ہوا کہ متکبر کا انجام, ظالم کا انجام, جو زمین میں ظلم و زبردستی کرے, متکبرانہ روش اختیار کرے, اس حدیث کی روشنی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی, کہا کہ اس کا انجام جہنم ہی جہنم ہے, اس کو اللہ تبارک و تعالی جہنم میں داخل کریں گے اور جہنم پورے فخر کے ساتھ اس کا استقبال کرے گی. گویا یوں سمجھیے, تم اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتے تھے, آؤ میرے اندر, میں تمہیں بتاتی ہوں کہ تم کیا ہو. تم اپنے آپ کو بہت کچھ تصور کرتے تھے, آج میرے پاس آئے ہو, تمہاری حیثیت کو میں تمہارے سامنے کھول کر رکھتی ہوں. گویا جہنم یہ ان کے سامنے کہے گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حدیث کے علاوہ اور متعدد احادیث, کئی احادیث ہیں, ہر حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان متکبرین کے برے انجام کا تذکرہ فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنن ترمذی کی ایک اور روایت ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ تم میں سب سے محبوب میرے نزدیک جو ہوں گے وہ با اخلاق لوگ ہوں گے, اور اس کے مقابلے میں کہا ان من ابغضکم الی, میرے نزدیک تم میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ لوگ کون ہوں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی صفات گنائی, تو ان کی صفات میں کہا المتکبرون, وہ لوگ جو تکبر کرنے والے ہوں گے, وہ حق کے مقابلے میں تکبر ہو, وہ لوگوں کے مقابلے میں لوگوں کو حقیر سمجھ کر تکبر ہو, دونوں قسم کے متکبر نبی کے نزدیک ناپسندیدہ اور مبغوض ہیں. یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. ناظرین کرام اور خواتین اسلام, آج ہم نے آپ کے سامنے تکبر کے سلسلے میں کافی باتیں رکھی. آخری چند لمحات میں آپ کے سامنے اس تکبر کے علاج کا تذکرہ کر دینا مناسب سمجھتا ہوں. دو تین بنیادی باتیں ہیں, ان کو اگر یاد رکھیں تو اس تکبر کی بیماری سے نجات مل سکتی ہے. سب سے پہلی بات یاد رکھیں کہ انسان ایک حقیر نطفے سے پیدا ہونے والا انسان, اس کی وقعت کیا, اس کی حیثیت کیا. میں نے جیسے آپ کے سامنے نقل کیا, سلف صالحین نے کہا, بعض سلف صالحین نے کہا کہ تعجب ہوتا ہے کہ ایک انسان تکبر کیوں کرتا ہے جبکہ وہ جانتا ہے کہ دو دو مرتبہ پیشاب کے راستے سے ہو کر وہ دنیا میں آیا ہے, پھر تکبر کرنے کی کیا وجہ اس کے پاس باقی رہ جاتی ہے. جب بھی اپنی حقیقت یاد کرے گا, خود کو اپنے آپ کو چھوٹا محسوس کرے گا. اپنی حقیقت یاد کریں. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس حقیقت کو یاد کر لیں کہ جو بھی سبب آپ کے پاس خود کو بڑا سمجھنے کا ہے, یہ آپ کا اپنا نہیں, یہ رب ذوالجلال کا دیا ہوا ہے, اور رب ذوالجلال نے یہ کہا ہے کہ چونکہ میں نے دیا ہے اس لیے یہ تکبر صرف میرا حق ہے. جب وہ دیا ہوا اللہ تعالیٰ کا ہے, آپ کا اپنا نہیں ہے, آپ کے پاس ہوتے ہوئے بھی آپ کا اپنا نہیں, تو پھر پرائے دھن پر جو ہے آپ کیا جو ہے راج کریں گے,
پرائے دھن کو لے کر آپ کیا لوگوں کے سامنے شان جتائیں گے؟ یہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے، آپ کو نہ دے کر سامنے والے کو بھی دے سکتا تھا، اس نے آپ کو اس کے قابل سمجھا، شکر گزار بنے۔ یہ حقیقت یاد رکھیں، ہمیں جو بھی حاصل ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین ہے، اس میں ہمارے کمال سے زیادہ ہماری قسمت اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے کا دخل ہے۔ اور تیسری بات آپ کے سامنے یہ ذکر کروں کہ آپ اور ہم اپنے نفس کا جائزہ لیتے رہیں، جب کبھی اپنے نفس کو بڑا ہوتا ہوا محسوس کریں تو ایسے راستے تلاش کریں جن راستوں سے آدمی اپنے آپ کو خود کو چھوٹے ہونے کا احساس دلا سکے۔ مستدرک حاکم کے اندر یہ واقعہ نقل کیا گیا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ، جو بہت بڑے یہودی عالم تھے، ان کو لوگوں نے ایک مرتبہ دیکھا کہ لکڑیوں کا گٹھر اپنی پیٹھ پر اٹھائے ہوئے بازار میں چلے جا رہے ہیں، لکڑیوں کا گٹھر اٹھائے بازار سے چلے جا رہے ہیں۔ لوگوں کو تعجب ہوا، کہنے لگے آپ کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے نیاز کیا ہے، آج آپ یہ لکڑیوں کا گٹھر اپنی پیٹھ پر اٹھا کر کہاں جا رہے ہیں؟ کہا اردت ان ادفع الکبر عن نفسی، کہا کہ میں یہ کمانے کے لیے اٹھا کے نہیں لے جا رہا ہوں، بازار میں لوگوں کے درمیان لکڑیاں اٹھا کر جا رہا ہوں تاکہ میرے اپنے نفس کے اندر تکبر کا جو احساس پیدا ہوا ہے میں اس کا علاج کر سکوں۔ ناظرین کرام، ان اسباب کے علاوہ سب سے بڑا سبب ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ تکبر سے ہماری حفاظت فرمائے۔ ان اسباب کو اگر اختیار کریں گے تو دل کے اس خطرناک مرض، دل کے اس خطرناک بیماری سے ہم نجات پا لیں گے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ تمام حضرات، سامعین، خواتین سب کو اللہ تبارک و تعالی اس متکبرانہ مزاج سے بچ کر جینے کی توفیق عطا فرمائے، اس بیماری، اس مرض سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔